औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं आपकी टीचर मिस ज़ाहिदा बात कर रही हूँ। कैसे हैं आप सब और आपकी छुट्टियाँ कैसी गुजरी हैं? अल्लाह आप सबको सेहत याब रखे और आपको जल्द जो है इंशाल्लाह आपको स्कूल ओपन हो जाएंगे तो फिर आप लोग अपनी पढ़ाई को जारी रख सकेंगे। अब बेटा ये जो आपके लेक्चर्स जहाँ पे स्टॉप हुए थे, लेक्चर नंबर 4 आपको जो है ना वो मैंने लास्ट जो है वो सेंड किया था। आज हमारे लेक्चर नंबर 5 है जो हम आज अपना लेसन सबक नंबर पढ़ेंगे जो कि सफ़ा नंबर 56 पर मौजूद है। ये देखें सफ़ा नंबर 56 खोलिए सब बच्चे, जिसमें आपका टॉपिक उन्वान है सबक का देखिए रुकिए चलिए। अब आज हम इस सबक में पढ़ते हैं कि आज हम क्या नई चीज़ सीखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले सब बच्चे अपने हाथ में पेंसिल पकड़ें और आज का दिन मंगल और आज की तारीख 12 जनवरी 2021 सब बच्चे अपनी बुक के ऊपर लिखें और पढ़ाई। देखिए रुकिए चलिए। ये एक बहुत मज़े की कहानी है जिससे आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि ये हम किस बारे में पढ़ रहे हैं। आमिर और नासिर गांव में रहते हैं। बेटा गांव एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे बहुत साफ़ हवा होती है, खेत होते हैं और शहर की बनिस्बत वहाँ पे खामोशी होती है, सुकून होता है। और ये आमिर और नासिर कहाँ रहते हैं? गांव में रहते हैं। छुट्टियों में वो अपने चचा की दावत पर इस्लामाबाद गए। वो अपने चचा के साथ सैर को निकले। रास्ते में उन्होंने चौक कहते हैं ऐसी जगह जहाँ से 4 रोड निकल रहे हों, ऐसा रास्ता, ऐसी जगह जहाँ से 4 साइड पे रास्ते जा रहे हों, ठीक है। ऐसे चौक बना हुआ होता है जैसे ये सेंटर में इधर से भी गाड़ियाँ आ रही हों, इधर से भी और इधर से भी, ठीक है बेटा। इसको चौक कहते हैं। चौक पर एक खंबा देखा। खंबा जो मतलब जैसे बिजली का खंबा होता है, मुख्तलिफ़ तरह के खंबे होते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि कौन सा खंबा है। खंबे पर कभी सब्ज़ बत्ती रोशन होती थी, कभी सुर्ख और पीली, ठीक है। ये नज़र आ रहा है आपको ये चौक में, ये देखें ये खंबा लगा हुआ है और इसके ऊपर सुर्ख, पीली और सब्ज़ बत्ती लगी हुई है। इसके बारे में पढ़ते हैं। जब एक तरफ सुर्ख बत्ती जलती, दूसरी तरफ सब्ज़ रंग की बत्ती जल जाती। गाड़ियों वाले सामने की सुर्ख बत्ती देखकर रुक जाते और दूसरी तरफ के लोग सब्ज़ बत्ती देखकर चल पड़ते। दोनों की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि इन बत्तियों को कौन जला और बुझा रहा है। यानी वो बच्चे ये देख रहे थे कि बत्तियां जल रही हैं और बुझ रही हैं, और कुछ जो है वो लाल बत्ती को देख के रुक रहे हैं और हरी बत्ती को देख के चल रहे हैं। तो उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि इन बत्तियों को कौन जला रहा है और कौन बुझा रहा है। चचा बच्चों की उलझन समझ गए और बोले कि छोटे शहरों में गाड़ियाँ बहुत कम होती हैं, इसलिए चौराहों यानी चौक को चौराहा भी बोला जाता है, चौराहों में आने जाने वाली गाड़ियाँ आसानी से चलती रहती हैं। बड़े शहरों में गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। इन्हें काबू में रखने के लिए सुर्ख बत्ती पर इन्हें रोकना पड़ता है। कौन सी बत्ती पर? सुर्ख बत्ती पर रोकना पड़ता है। साथ ही दूसरी तरफ सब्ज़ बत्तियां देखकर गाड़ियां चल पड़ती हैं। इस तरह कौन सी बत्ती पर चलती हैं? सब्ज़ बत्ती पर चल पड़ती हैं। ये किस तरफ इशारा है कि सब्ज़ बत्ती जब जलेगी तो गाड़ी को चलना है। इस तरह गाड़ियों के टकराने का कोई खतरा नहीं रहता, ठीक है। यानी जब गाड़ियाँ बत्तियों को देख कर चलती हैं, उनके इशारे पर चलती हैं, तो फिर कोई हादसा होने का ख़तरा नहीं होता। आमिर बोला, चचा जान पीली बत्ती भी तो है। यानी उसने पूछा कि चल लाल बत्ती तो उसको देख के गाड़ियाँ रुक जाती हैं और हरी बत्ती को देख के गाड़ियाँ चल पड़ती हैं, तो पीली बत्ती क्या काम करती है? किसने पूछा? आमिर ने पूछा। चचा ज़रा मुस्कराए और बोले, बेटा पीली बत्ती देखते ही
سرخ بتی پر رکی ہوئی گاڑیاں چلنے کی تیاری پکڑنے لگتی ہیں. یعنی پیلی بتی کا کیا کام ہے کہ جب پیلی بتی جلتی ہے تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اب تیار ہو جائیں چلنے کے لیے، کیونکہ اب ہری بتی جلنے والی ہے. اور سبز بتی پر گاڑیاں چلنا شروع ہو جاتی ہیں. یعنی سبز بتی جل رہی ہے، جب پیلی بتی جلتی ہے تو پھر اس کے بعد سبز بتی جل جاتی ہے. عامر اور ناصر اب لال پیلی بتیوں کا راز جان گئے تھے. یہ دیکھیں، یہ لال بتی کے سامنے لکھا ہوا ہے کہ سرخ بتی کہہ رہی ہے رک جاؤ. سرخ بتی کیا کہہ رہی ہے؟ رک جاؤ. اور پیلی بتی کہہ رہی ہے تیار ہو جاؤ، یعنی ہوشیار ہو جاؤ. کس لیے؟ چلنے کے لیے. اور سبز بتی کیا کہہ رہی ہے؟ سبز بتی کہہ رہی ہے چل پڑو، اب وقت آ گیا ہے کہ اب رکنا نہیں ہے. اب یہ دیکھیں مشق ہماری شروع ہو گئی ہے. اب اس میں جو آپ کے میں نے جو انڈر لائن کیے ہیں یہ آپ نے املا کے الفاظ لکھنے ہیں. یہ چیپٹر عنوان چیپٹر نمبر یہ لکھنا ہے، اور اپنے دن لکھنا ہے، تاریخ لکھنی ہے، اور یہ املا کے الفاظ لکھنے ہیں جو میں ابھی آپ کو لکھ کے سینڈ کرتی ہوں. یہ دیکھیں، یہ اب سوال بھی آپ نے ساتھ لکھنے ہیں. عامر اور ناصر اسلام آباد کیوں گئے؟ وہ چھٹیاں گزارنے کے لیے اسلام آباد سیر کے لیے گئے. ٹھیک ہے. اب عامر اور ناصر کی الجھن کیا تھی جو چچا سمجھ گئے تھے؟ ان کی الجھن یہ تھی کہ یہ بتیوں کو کون جلا رہا ہے اور کون بجھا رہا ہے. عامر اور ناصر نے آخر میں کس رنگ کی بتی کے بارے میں پوچھا؟ تو عامر نے پیلی بتی کے بارے میں پوچھا. ٹھیک ہے بیٹا. یہ دیکھیں اب نیکسٹ پیج پر آپ کے لیے یہ جو سوال ہے، ٹریفک کی بتیاں کتنی اور کس کس رنگ کی ہوتی ہیں؟ تو ٹریفک کی بتیاں 3 ہوتی ہیں اور لال، پیلی اور سبز رنگ کی ہوتی ہے. ٹریفک بتی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ٹریفک بتی کا مطلب ہوتا ہے رکیے، دیکھیے اور چلیے. بڑے شہروں میں چوک پر بتیاں کیوں لگی ہوتی ہیں؟ تاکہ گاڑیاں آپس میں نہ ٹکرائیں. ٹھیک ہے، خطرہ جو ہے نا وہ ایسی خطرہ نہ پھیلے. اب یہ دیکھیں، یہ ختمہ، سوالیہ، نشان اور سکتہ، یہ جو ہے نا اس کو بھی آپ نے جو ہے نا وہ پڑھنا ہے، سمجھنا ہے. سادہ اور مختلف جملوں کے بعد لکھنے والا جو نشان ہوتا ہے وہ ختمہ کہلاتا ہے. یہ دیکھیں، یہ جو چھوٹی سی ڈیش ٹائپ ہوتا ہے. اب یہ جیسے کہ یہ اس میں دیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اس کو بھی اس کے بعد سوالیہ جملوں کے بعد لگنے والا نشان، یہ دیکھیں سوالیہ جملوں والا یہ نشان ہوتا ہے. جب جملہ ختم ہوتا ہے تو یہ نشان لگتا ہے، اور جب سوالیہ ہم کوئی جملہ لکھتے ہیں تو اس کے آگے یہ اس طرح کا کوسچن مارک لگاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ سکتہ اس کو بولتے ہیں. سکتے کی علامت یہ چھوٹی سی الٹی واؤ ہوتی ہے. علامت 2 یا 2 سے زیادہ چیزوں کی فہرست کے درمیان ٹھہراؤ کے لیے لگائی جاتی ہے. یعنی کسی دو چیزوں کا جب ذکر ہو رہا ہوتا ہے، جیسے پینسل اور ربڑ، اب پینسل اور ربڑ اور جو ہے یہ جو ہے نا، یا پینسل، ربڑ، کاپی، جب 2-3 چیزیں ہم کہتے ہیں تو ان کے درمیان یہ جو الٹا واؤ ہم لکھتے ہیں، اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ یہ سکتے کی علامت ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں، یہ ساتھ میں یہ سینٹینس دیے گئے ہیں. یہ دیکھیں یہ جملے، یہ پہلا جملہ، یہ دیکھیں یہ ختمہ ہے. یہ چوک کی بتیاں کون جلا رہا ہے بیچارہ، یہ سوال ہے تو یہ سوالیہ نشان ہے. اور یہ دیکھیں سب سرخ اور پیلی بتیاں، یہ دیکھیں یہ اس میں وہ الٹا واؤ ڈلا ہوا ہے تو یہ اس کا کیا ہے؟ یہ سکتے کا نشان ہے. ٹھیک ہے بیٹا. تو یہ آپ نے خود اس کو یہ لگانے ہیں. یہ جو آپ کو 3 جملے دیے گئے ہیں ان میں آپ نے ختمہ، سوالیہ اور سکتے کا نشان لگا کے مجھے سینڈ کرنے کے، مجھے پتہ چلے کہ یہ کیا ہے. اب یہ دیکھیں نیکسٹ، یہ میں نے یہ اس کی تصویر پکچر آپ کو بنا کے بھیج دوں گی. تو یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ ان میں سے کون سی لائن درست ہے، کون سا جملہ غلط ہے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح یہ آپ نے ہے، ہوں اور ہیں لگا کر ان جملوں کو مکمل کرنا ہے. یہ تصویر کو غور سے دیکھ کر بتائیں کہ کیا ہوا ہے، اس کی کیا وجہ ہے. یہ دیکھیں یہ آپس میں یہ ٹکرا گئی ہیں گاڑیاں اور یہ ان کا حادثہ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے بچوں، انشاءاللہ میں آپ کو اس سے ریلیٹڈ جو کوسچن ہے ان کی تصویر آپ کو بھیجتی ہوں، پھر آپ نے یہ ایکسرسائز مکمل کر لینی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.